نبی علیہ السلام جیسا حسین کسی ماں نے جنا کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی آنکھ نے دیکھا نہ کسی ماں نے جنا، بلکہ احسن من کا لم ترقت تو آئی نہیں، کسی آنکھ نے دیکھا نہیں ایسا حسین لال اور شہزادہ جیسے میرے نبی کو رب نے حسن و جمال دیا. رب نے فرمایا میں نے حسن کی تکمیل ہی اپنے محبوب پہ کر دی ہے، جنہوں نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا انگلیاں کٹوا دی ہیں، جنہوں نے آمنہ کے لال کو دیکھا گردنے کٹوا دی. دنیا میں انفرادی حسن، جنت میں انفرادی حسن، جیسے رب کو دیکھنے جائیں گے ویسے رب کے حبیب کو بھی ملنے دیکھنے جائیں گے، وہاں بھی نرالا حسن و جمال ہوگا. نبی علیہ السلام کا قد درمیانہ، بڑا قد نہیں تھا پست بھی نہیں تھا، درمیانہ ضرور تھا. اگر بڑے قد والے ساتھ آتے تو ان کے قد نیچے ہو جاتے، میرے حبیب کبریا کا قد اوپر ہو جاتا تھا. یہ معجزہ تھا. نبی علیہ السلام کے چھاتی مبارک سینہ مبارک برابر برابر، پیٹ اور سینہ برابر، چھاتی مبارک چوڑی اور کندھے مبارک شانے چوڑے اور پر گوشت اور بھرے بھرے ہوئے جسم. نبی علیہ السلام کا جسم مبارک کسا ہوا مضبوط جڑا ہوا ڈھیلا پن نہیں تھا. نبی علیہ السلام کی ہتھیلی مبارک لمبی اور دراز. نبی علیہ السلام کی گردن مبارک گول جیسے سرائی کی گردن ہوتی ہے. نبی علیہ السلام کا سر مبارک اونچا بڑا واضح روشن و منور. نبی علیہ السلام کی متوالا مبارک پیشانی مبارک روشن منور چمکدار بڑی روشن منور واضح. نبی علیہ السلام کے ابرو مبارک گھنے اور موٹے موٹے. آپ کی آنکھیں مبارک بڑی اور کجلی اور دھاری دار. نبی علیہ السلام کی پلکیں لمبی اور مڑی ہوئی. نبی علیہ السلام کے رفتار مبارک بھرے ہوئے اور چہرے مبارک قدرے گول. نبی علیہ السلام کی ریش مبارک ایک مشت. نبی علیہ السلام کی مونچھیں مبارک کٹی ہوئی. نبی علیہ السلام کی زلفیں مبارک کانے کی الکانوں کی لو تک. نبی علیہ السلام کا عمامہ مبارک دو شملوں والا بل پہ بل چڑھا ہوا. نبی علیہ السلام کی پنڈلی مبارک گول ہے، پاؤں کے نیچے خلا ہے، انگوٹھے کے ساتھ والی انگلی ذرا لمبی ہے اور پیر مبارک کے اوپر تھوڑے تھوڑے بال ہیں. ناف سے لے کر آپ کے گردن سینے مبارک سے ناف تک ایک پتلی لکیر بالوں کی ہے. نبی علیہ السلام کے ہونٹ مبارک پتلے گلابی گلابی. آپ کے دندان مبارک جڑے ہوئے اور کسے ہوئے. نبی علیہ السلام کے دندان مبارک جیسے موتیوں کی لڑی بروئی ہو. یہ ایسا حسین، ایک ایک اینگل سے دیکھو، سامنے سے دیکھو حسین، مڑ کے پیچھے سے دیکھو تو اس جیسا حسین کوئی نہیں. دائیں سے دیکھو حسین، بائیں سے دیکھو حسین، جدھر سے گھوم کے دیکھو حسین، پیٹھ کو دیکھو تو حسین، سامنے سے دیکھو تو حسین، کندھوں سے ٹھہر کے دیکھو تو حسین، جو چاروں طرف گھوم گھوم کے دیکھو آمنہ کے لال حسین حسین نظر آتا.